پھر اس کے بعد نماز ہے جو پانچ وقت اللہ تعالیٰ نے فرض فرمائی، پچاس دیں دینی پانچ تھیں، شروع پچاس سے کیا، جب پانچ ہی دینی ہے تو پانچ سے ہی شروع فرماتے ہیں، میرے حبیب پانچ نمازیں، پچاس پتہ ہے نہ پڑھی جا سکتی ہیں نہ دینی ہیں، صرف اس کی عظمت اور اہمیت بٹھانے کے لیے کہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اس آیت کو ذہن میں بٹھانے کے لیے کہ نماز تو دوں گا پانچ لیکن مطالبہ ہوگا چوبیس گھنٹے میں وہ زندگی گزارو جو نماز والی ہے، جیسے نماز میں تم ادھر ادھر نہیں دیکھتے ہو، ہاں تو تم جب باہر جاؤ تو تمہاری آنکھ حرام نہ دیکھے، اور نماز میں تم ہاتھ ایسے باندھ کے کھڑے ہو تو نماز کے باہر تمہارے ہاتھ ظلم کے فیصلے نہ لکھیں، ظلم کے فیصلے نہ لکھیں، جب ترازو غلط چلتا ہے تو یہ ظلم کا ہاتھ استعمال ہوا ہے، جب تمہاری زبان صرف چند مخصوص بول بول سکتی ہے، ادھر ادھر کا بول بولے گی تو نماز ٹوٹ جائے گی، ایسے جب تم نماز کے باہر ہو تو ایسا بول نہ بولو جس سے لوگوں کے دل ٹوٹ جائیں، ایسا بول جس سے نماز ٹوٹے، اس سے آدمی بڑی احتیاط کرتا ہے، بڑی احتیاط کرتا ہے، لیکن ایسا بول جس سے اگلوں کے دل ٹوٹتے نہیں جل کے راکھ ہو جاتے ہیں، وہ صبح سے شام تک زبان زبان زبان، جب ہمارے نبی پچاس نمازیں لے کر واپس چل پڑے کوئی بات ہی نہیں کی، اچھا یا اللہ ٹھیک تو میں نے پڑھا تو کہیں نہیں لیکن مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو آگے کھڑا کیا ہوگا کہ میرا نبی تو پچاس لے کے چل پڑا، اسے واپس بھیجو، اس کی امت نے تب پنج کوئی نہیں پڑھنی، پنجہ کے تھپڑن اس کو میرے پاس واپس بھیجو، تو آگے موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوئے چھٹے آسمان پر، یا رسول اللہ اللہ سے ملاقات کیسی رہی؟ کہ بہت اچھی رہی، کیا ہوا؟ کہ پچاس نمازیں ملیں، کہ یا رسول اللہ میں آپ کی منت کرتا ہوں یہ کوئی نہیں پڑھیں گے، واپس جا کر تھوڑی کروائیں، پھر آپ واپس گئے سدرۃ المنتہا، تو اللہ نے کتنی کام کی؟ پانچ، چلو اللہ تعالیٰ پینتالیس کٹھی اڑا دیتا، اچھا میرے حبیب پانچ، پھر واپس، پھر ہمارے نبی نے نہیں کہا یا اللہ بہت زیادہ ہیں، تسلیم و رضا، تسلیم و رضا، اللہم انی اسألک الرضا بعد القضاء، یہ دعا روز میرے نبی صبح و شام مانگتے تھے، اے اللہ مجھے اپنی تقدیر پہ راضی رہنے کی توفیق عطا فرما، پھر موسیٰ علیہ السلام کتنی؟ پینتالیس، واپس، پھر پانچ، پھر پانچ، پھر پانچ، اڑتی گئی اڑتی گئی، پانچ رہ گئی، پھر آگے موسیٰ علیہ السلام کھڑے ہوئے، یا رسول اللہ کتنی؟ کہا پانچ، کہا نہیں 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 واپس جائیں، کوئی نہیں پڑھیں گے، کہا نہیں اب مجھے شرم آتی ہے، پانچ پانچ ختم ہو رہی ہیں، اب گیا تو یہ پانچ بھی چلی گئیں تو میری امت تو ختم ہو گئی، میری امت تو محروم ہو گئی، اب میں نہیں جاتا، کہا ٹھیک ہے آپ کی مرضی، ویسے مجھے پتہ ہے کہ یہ نہیں پڑھیں گے، چونکہ میری امت پہ دو نمازیں فرض تھیں انہوں نے وہ بھی نہ پڑھی، یہ کراچی والے پانچ کہاں پڑھیں گے، ہو موسیٰ علیہ السلام چونکہ تجربہ کر چکے تھے، لیکن ہمارے نبی نے فرمایا نہیں اب مجھے شرم آتی ہے، اب میں نہیں واپس جاؤں، جس نے پڑھنا ہوگا پڑھے گا، نہیں پڑھنا ہوگا نہیں پڑھے، ہر کوئی اپنے اپنے کیے کا اجر اللہ سے لے لے گا، صرف عظمت اور اہمیت بٹھانے کی، جب آپ اس پانچ پر موسیٰ علیہ السلام کو انکار کر کے چل پڑے تو پیچھے سے اللہ کی آواز آئی، میرے حبیب پڑھنے کو پانچ لیکن میرا بول وہی، لکھوں گا پچاس، ہر نماز دس لکھی جائے گی، ہر نماز دس لکھی جائے گی۔